पूरा चैलेंज किया हुआ है पूरे बिल्कुल बलूचिस्तान बिल्कुल में। अहमद जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि चैलेंज आप लोगों ने लगातार किया हुआ है। इसी के साथ मैं मेजर जनरल जी का रुख करूंगा। राजन कोचर जी, अगर बात बीएलए और टीटीपी के बढ़ते कद को लेकर की जाए, आपको क्या लगता है राजन जी कि जो पिछले एक दशक में टीटीपी और बीएलए का कह सकते हैं कि कुनबा बढ़ा है, उसका कद बढ़ा है और पाकिस्तानी आर्मी के ऊपर भी हावी होती नजर आई है, इसके पीछे की वजह क्या मानते हैं आप? धन्यवाद, ये आपने इस डिस्कशन में मुझे इनवाइट किया। देखिए, इस वजह इसकी बहुत सारी हैं जी। और एक क्यूमुलेटिव इफेक्ट हम जिसको बोलते हैं कि चीज़ अगर एक सर के ऊपर से पानी अगर निकल जाए और एक स्टेज ऐसी आ जाए कि इसको बर्दाश्त के बाहर हो जाए सिचुएशन, तो आप देखते हैं कि ये जो बगावत आ जाती है, इंसर्जेंसी आ जाती है, इस टाइप के हालात क्रिएट हो जाते हैं। लोग अपनी फ्रीडम भी मांगते हैं। फिर वहाँ पे देखिए, आप इसकी बुनियादी चीज़ें आप देखिए। सबसे पहले बलूचिस्तान का एरिया है, वो शुरू से ही पाकिस्तान का ऑलमोस्ट 46% हिस्सा है और 5 या 6% पाकिस्तान की पॉपुलेशन यहाँ रहती है। और अगर आप इसके पाकिस्तान के बाकी हिस्सों से कंपेयर करें, पंजाब से, सिंध से, तो आप देखेंगे कि बलूचिस्तान में उस तरीके की डेवलपमेंट नहीं हुई है। यहाँ पे गुर्बत है और जो भी यहाँ पे इंडस्ट्री बिठाई जाती है या जितने भी मिनरल रिसोर्सेज हैं यहाँ पे, सारे कॉन्ट्रैक्ट्स पंजाबियों को दिए जाते हैं और बलूची जो लोग हैं उनका जो इसमें कोई भी उनको मौका नहीं दिया जाता जी। तो पहली चीज़ मैं बोलता हूँ डिस्क्रिमिनेशन। ये आप अगर अपने एक अपना हुकूमत अगर आप चला रहे हैं और आपके 4 या 5 स्टेट्स हैं, प्रोविंसेस हैं, और अगर आप उनको बराबर की तरह उनको फंडिंग नहीं दे रहे, उनको उस तरीके का नहीं दे रहे, तो आप एक बहुत बुनियादी गलती कर रहे हैं। जी। दूसरा पॉइंट, दूसरा है कि आपने एक तो इस एरिया में लोगों को आपको डिप्राइव किया। ना तो अच्छे हॉस्पिटल हैं यहाँ पे, ना तो अच्छे स्कूल और कॉलेजेस हैं, और ना ही आपका इलेक्ट्रिसिटी और पानी का अच्छी तरीके से अरेंजमेंट है। दूसरा है कि जॉब एम्प्लॉयमेंट भी आपने इसको यहाँ के लोगों को नहीं दिए। तो अब जी। जब गुर्बत होगी, गरीबी होगी, तो आप देखेंगे कि वहाँ पे अनरेस्ट पैदा होगा। जब अनरेस्ट पैदा होना शुरू हो गया तो आपको एज अ गवर्नमेंट इसके जो वार्निंग सिग्नल्स आपको ये उसके ऊपर आपको तवज्जो देने की आपको ज़रूरत थी और आपने नहीं दिए। एज रिजल्ट ऑफ विच ये मूवमेंट शुरू हो गई। फिर आपने क्या किया कि इंस्टेड ऑफ लोगों की ग्रीवेंसेस को दूर करने के लिए आपने लोगों को टारगेट करने लग गए। जी। जवानों को, लड़कों को, यंग बॉयज को आप घरों से उठा लेते थे जी। और उनको फिर आप गायब मार देते थे। जी। तो जब इस तरीके का अत्याचार आप देखेंगे, ऊपर से आपने चाइनीज को बुला लिया, यहाँ पे आपने सीपेक का अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया और ग्वादर में चाइनीज जो भी वहाँ पे लोग काम कर रहे थे, उन लोगों ने बैरिकेडिंग कर दी, बार्ब वायर लगा दी और वहाँ पे बलूचों को आने से मना कर दिया। बिल्कुल। तो आपके आप ही के जो आपकी ज़मीन है, आपका शहर है, आपका प्रोविंस है, और अगर कोई बाहर के लोग आपको बिल्कुल राजन जी, बिल्कुल ठीक कहा आपने कि मतलब ये उस तरीके से हुआ कि अपने ही घर से किसी को निकाल देना, अपने ही घर में उसकी एंट्री ना देना। अहमद मस्ती खान जी, अगर बात यहाँ पर बलूचिस्तान को लेकर की जाए, जिस तरीके से हाल ही में हम ही ने देखा कि बलूचिस्तान के ऊपर अमेरिका की नज़र भी देखने को मिली, एक और जिस तरीके से अभी मेजर साहब ने जिक्र किया कि पाकिस्तान ऑलरेडी बलूचिस्तान में मौजूद है, सीपीईसी कॉरिडोर को लेकर बात करें तो अमेरिका की नज़र भी जो बलूचिस्तान में मौजूद जो वहाँ पर खनिज संपदा है, जो मिनरल्स है वहाँ के, उस पर बनी हुई है।
احمد مستی خان جی، آپ کس طریقے سے اسے دیکھتے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ کے انٹری سے آپ لوگوں کو ہیلپ مل پائے گی، یا آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ بھی بلوچستان کو کیول اور کیول یوز کرنے کے لیے آنا چاہتا ہے، وہاں کے منرلز کے لیے آنا چاہتا ہے؟ دیکھیں، ہمارے پاس جیسے آپ نے صحیح کہا، ہمارے پاس منرلز ہیں، ہمارے پاس ریئر منرلز ہیں. ہماری جو لوکیشن ہے اسٹریٹجک، انگریزی میں کہتے ہیں ویری سیکسی، جی سیکسی اسٹریٹجک لوکیشن ہے ہماری. اور ہمارا تو دیکھیں، میرا اپنا ذاتی طور پہ تو یہ ہے کہ ان سارے چیزوں کا فائدہ ہمارے جو سب سے قریبی بہن بھائی ہیں، بھارت کے لوگ، بھارت کے عوام، جی ان کے ساتھ ہمارا رشتہ ہونا چاہیے، جی بجائے کہ چائنا آئے، بجائے امریکہ آئے، کوئی اور آئے. جی سمجھ رہے ہیں میرے بھائی؟ جی تو ہمارا تو یہ خواہش ہے. جی اب اگر ہمارے بھائی جو ہیں دہلی والے، وہ تھوڑے سے زیادہ نہیں اس میں گرم جوشی بتاتے ہیں، تو مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ میں ان کو کیسے سمجھاؤں کہ یہ علاقے میں آپ کی انٹرسٹ بہت زیادہ ہے، آپ کی اسٹیٹ انٹرسٹ ہے، آپ اس میں کسی اور کو آنے نہ دیں. آپ چین کو بھی کہیں دور ہٹیں، امریکہ کو بھی کہیں دور ہٹیں، کیونکہ ہم لوگ دیکھیں، ہمارا آپ سے ایک واسطہ ہے، ہمارا آپ کے ساتھ ایک تعلق ہے، ہمارے پاس ہنگلاج ماتا ہے. یہ آپ کی سکتی پیتوں میں ایک بہت اہم ہے میرے خیال میں. جی تو آپ ہمیں اپنے آپ سے دور نہ سمجھیں اور ہمیں اپنا ہی سمجھیں. جی آپ یہ کہیں کہ بھائی امریکہ یا چین، ان چیزوں کے دیکھیں، امریکہ جو ہے، اب آپ دیکھ لیں اس وقت خصوصاً امریکہ کا صدر انتہائی گھٹیا قسم جی کا صدر ہے. جی پہلے والے صدر جو بھی تھے ان سے بہت فرق ہے. اب یہ عاصم منیر کا میں آپ کو یہاں پہ ایک مزیدار بات بتاؤں کہ یہ جو واپس پاکستان آ رہے تھے، ان کے لیے بڑی انہوں نے وہ لگائی ہوئی تھی پلاننگ کہ بھائی یہ آئیں گے تو ان کو ہیروز ویلکم کریں گے. سمجھ رہے ہیں؟ وہ چاہ رہے تھے کہ ان کو ہیروز ویلکم کریں، جی اور وہاں سے جو ہے ٹرمپ صاحب نے جو جا کے وہاں پہ بمباری کر لی، اور ان کا جو ہیرو ویلکم ہے وہ سارا کا سارا انہوں نے فوراً کینسل کر دیا کہ نہیں جناب، اب خاموشی سے آنا ہے ان کو. اور یہاں تک کہ انہوں نے جو اپنے جو ٹیلی ویژن چینلز ہیں، سارا کچھ ان کو انہوں نے ڈائریکٹیو جاری کر دیا کہ اب یہ جو نوبل پرائز کے لیے جنرل صاحب نے ان کو نامزد کیا تھا، اس کے بارے میں کچھ نہ کہیں. ان کو سینسر کر دیا. جی اب دیکھ لیں، یہ اس قسم کا جو کلیپٹوکریسی کہتے ہیں، ایسا ملک، ایسا اسٹیٹ جو جھوٹ پہ چلتا ہے، اس اسٹیٹ سے تو دیکھیں ہمارا کبھی شروع سے واسطہ نہیں تھا. میں ابھیشیک بھائی آپ سے عرض جی کروں، 73-77 والی جو مارکا تھا ہمارے بلوچوں نے لڑا تھا، اس میں میرے اپنے خاندان کا بہت بڑا رول رہا ہے. اور میں جھوٹ کے علاوہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان کا سب سے بڑا روڈ کا ٹھیکہ تھا، بھٹو، ذوالفقار علی بھٹو ذاتی طور پر میرے انکلز کو دے رہا تھا. ہم نے منع کیا، ہم نے کہا ہمیں جی نہیں چاہیے، ہمارے لوگ آپ سے لڑ رہے ہیں، ہم اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم لوگوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہے، ہر فیملی نے قربانی دی ہے. آج بچہ بلوچستان کو قربانی دے رہا ہے. 15 سال کے بچے یہ اٹھا لے جاتے ہیں، آپ دیکھ لیں پوری جگہ تصویریں لگی ہوئی ہیں. 15 16 17 سال کے بچوں کو یہ اٹھا کے لے جا رہے ہیں ہمارے گھروں سے. یہ وار کرائم ہے. جی یہ سارے کے سارے یونائٹڈ نیشنز، جینیوا کنونشنز، سب کو انہوں نے جو ہے پاکستان کے ہٹلرائٹ فوج نے مسمار کر دیا ہے. ہمارا ان کے ساتھ یہ آخری جنگ ہے. مجھے پورا یقین ہے، پختہ یقین ہے کہ ہم جیتیں گے. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ امریکی سرکار اب تک ان کے ساتھ کاروبار کر رہا ہے. چائنی سرکار ان کو ساتھ پتہ نہیں یہ پنجابی کیسے دھوکے باز ہیں کہ کہیں امریکہ کے ساتھ بھی بزنس کرتے ہیں، جی چائنا کے ساتھ بھی بزنس کرتے ہیں. بالکل آپ لوگوں کے لیے انہوں نے جہاد کرتے ہیں، ہمارے اوپر بالکل یہ جہاد کرتے ہیں، افغانوں کے بالکل خلاف یہ جہاد کرتے ہیں. ان کا اسلام جو ہے میڈ ان چائنا اسلام ہے، غلط جعلی اسلام. اس کے لیے بالکل تو احمد جی، مشہور بالکل ہے ٹھیک کہ کہا یہ آپ نے خود کہ ان کا جو اسلام ہے وہ میڈ جرنلسٹ ان ہیں. چائنا اسلام ہے، اور ان کی نیتیاں، ان کی پالیسی جو وہ ظاہر